सर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। सबक नंबर 9 की ग्रामर पार्ट की दोहराई में आप सबको खुश आमदीद। आज के सबक में हम फेल माजी, जिसमें आपने 3 सीगे पढ़े थे, फ़अला, फ़तहा और जअला, उसकी दोहराई करेंगे। और मुझे उम्मीद है कि ये दोहराई आप लोगों को बहुत फायदा देगी। फेल या इंग्लिश में जिसको वर्ब कहते हैं, अरबी में अक्सर फेल 3 हरूफ से बनते हैं, जैसे फा ऐन लाम, फा ता हा, नून स्वाद रा, द्वा द्वा बा। फेल की 3 इकसाम हैं। फेल माजी जो हो गया, परफेक्ट टेंस यानी जो मुकम्मल तौर पर हो चुका है, फेल मुदारे इम्परफेक्ट टेंस जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है या होगा, और फेल इम्पेरेटिव टेंस हुक्म देना या गुजारिश करना। और हम लोग फेल माजी के बारे में पढ़ रहे हैं। हमने से पहले पढ़ा था कि आपका और मेरा कहने के लिए हम लोग कौन से ज़मायर इस्तेमाल करते हैं, ज़मायर मुत्सला, जैसे का, ये, कुम, ना वगैरह, जिसको हमने हरूफ के साथ मिलाकर लाहू, लहुम वगैरह पढ़ा था। अब फेल माजी यानी उसमें आपने किया, मैंने किया के लिए ता, तुम, ता, तू, तुम और ना के जो है अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। पहला सेट जो हमने पिछले सबक में पढ़ा था, जिसकी हम दोहराई करने जा रहे हैं, वो है फ़अला, उसने किया, फ़तहा उसने खोला, जअला उसने बनाया। सबसे पहला टेबल फ़अला। इसमें आपको नजर आ रहा है कि आप एक जहाज की तस्वीर बनाई हुई है, जिसके जो टेल है वहां पर कुछ अल्फाज लिखे हुए हैं। जैसे कि जहाज जब रवाना हो चुका होता है तो उसकी हमें दुम नजर आ रही होती है, इसी तरह से फेल माजी जो कि मुकम्मल हो चुका होता है जो काम, उसमें जो तब्दीली है वो फेल के आखिर में आती है। सबसे पहले मैं ये टेबल एक दफा आपको करवाती हूँ, फिर आप लोग हैंड रेस कीजिएगा ताकि आप इसकी प्रैक्टिस कर सकें। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। जी कौन करवाना चाहेगा सबसे पहले? जी मरियम ताहिर, सबसे पहले आप करवाएं। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सिस्टर आपने इशारे किए थे? जी किए थे। जज़ाकल्लाह। अगला नाम है ताहिरा नसीम, आप करवाएं। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सिस्टर नजमा अजीज, आप भी करवा दें, फिर हम आगे चलते हैं। यस मैम। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब अरबी बोलचाल आप में से कौन से 2 लोग करवाना चाहेंगे? सिस्टर अरूज उमर और निमरा रहमान। अरूज उमर आप क्वेश्चन करें और निमरा रहमान आप आंसर करें। हल फ़अला, नाम फ़अला, हल फ़अलू, नाम फ़अलू, हल फ़अलता, नाम फ़अलतु, हल फ़अलतुम। नाम फ़अलना। जज़ाकल्लाह सिस्टर्स। अच्छा सिस्टर अरूज आप बताएं कि हल फ़अला का जवाब तो आया नाम फ़अला, लेकिन और हल फ़अलू का नाम फ़अलू, उसमें तो कोई तब्दीली नहीं आई, लेकिन हल फ़अलता के जवाब में नाम फ़अलतु क्यों आया है?
کیونکہ حل فعلتا کا مطلب ہے کہ کیا آپ نے کیا، تو میں پھر بتاؤں گی کہ ہاں میں نے کیا، اس لیے اس میں جب ڈفرنس آپ بالکل صحیح، جب آپ سامنے والے سے کوشچن کرتے ہیں تو وہ جواب میں اپنی طرف اشارہ کرتا ہے، اور یہی جمع میں بھی ہے کہ حل فعلتم، کیا آپ سب نے کیا، تو آپ سب اپنی طرف اشارہ کر کے جواب دیں گے نعم حل فعلنا. فعل بالکل. ہم فعل. اگلا ٹیبل ہم نے کیا تھا جعلا کا. جعلا اور فعلا میں صرف جیم کا اور فا کا فرق ہے، تو اس کا ٹیبل اس وجہ سے ہمیں اور بھی آسان لگتا ہے. جعلا اس نے بنایا، جعلو ان سب نے بنایا، جعلتا آپ نے بنایا، جعلتو میں نے بنایا، جعلتم آپ سب نے بنایا، جعلنا ہم سب نے بنایا. جی سسٹر حمیرہ گل آپ کروائیں. جعلا اس نے بنایا، جعلو ان سب نے بنایا، جعلتا آپ نے بنایا، جعلتم آپ سب نے بنایا، جعلتا آپ نے بنایا، جعلتو میں نے بنایا، جعلتم آپ سب نے بنایا، جعلنا ہم سب نے بنایا. جزاک اللہ سسٹر. میڈم اگر جعل ہا ہو دیکھیں تو ابھی اس آپ کو وہ نہیں پڑھایا گیا، اس لیے ابھی آپ صرف یہی 6 سیگر جو ہیں وہ اس پہ فوکس کریں. جی کیونکہ پھر ہو سکتا ہے آپ کو پہلے سے پتا ہو، لیکن جن لوگوں کو نہیں پتا وہ پھر کنفیوز ہو جائیں گے. جی سسٹر پروین آپ کروائیں. جی میم. جعلا اس نے بنایا، جعلو ان سب نے بنایا، جعلتا آپ نے بنایا، جعلتو میں نے بنایا، جعلتم آپ سب نے بنایا، جعلنا ہم سب نے بنایا. جزاک اللہ. مریم طاہر آپ کروائیں. جعلا اس نے بنایا، جعلو ان سب نے بنایا، جعلتا آپ نے بنایا، جعلتو میں نے بنایا، جعلتم آپ سب نے بنایا، جعلنا ہم سب نے بنایا. جزاک اللہ سسٹر. اب باقی لوگوں سے ہم اگلا کروا لیں گے عربی بول چال. جی سسٹر شہزادی بلقیس اور نام کون سا ہے، علینا سکندر. سسٹر شہزادی بلقیس آپ کوشچن کریں اور علینا سکندر آپ آنسر کریں. جی سسٹر شہزادی آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کریں. جی هل جعل نعم جعل. هل جعلوا نعم جعلوا. هل جعلت نعم جعلت. هل جعلتم نعم جعلنا. جزاک اللہ سسٹر، بہت اچھا کروایا آپ نے. تیسرا ٹیبل جو تھا، جو آپ کو ہوم ورک ملا تھا، وہ تھا فاتحہ. فاتحہ کہتے ہیں کھولنا. فاتحہ اس نے کھولا، فاتح ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا. جی یہ کون کروائے گا؟ سسٹر طاہرہ سلیم آپ کروائیں. سسٹر طاہرہ سلیم اپنے آپ کو انمیوٹ کریں اور کروائیں. سسٹر طاہرہ سلیم. فتح اس یہ تو کوئی اور کروا رہا ہے. جی سسٹر نازیہ اسرار آپ کروا دیں، ان سے شاید انمیوٹ نہیں ہو رہا. فتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحت آپ نے کھولا، فتح فتحتا فتح فتحت نہیں سسٹر، فتحتا. فتحتا آپ نے کھولا، فتح میں نے کھولا، فتح تم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر عائشہ آپ کروائیں. فتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتح تا آپ نے کھولا، فتح تو میں نے کھولا، فتح تم آپ سب نے کھولا، فتح نہ ہم سب نے کھولا. جزاک اللہ سسٹر. جی ارسال عرب آپ کروائیں. ارسال عرب. فتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتح تا آپ نے کھولا، فتح تو میں نے کھولا، فتح تم آپ سب نے کھولا، فتح نہ ہم سب نے کھولا. جزاک اللہ بیٹا. اب ہم
بڑھتے ہیں جو ورک بک ہے اس کی طرف۔ ورک بک میں سب سے پہلے جو آپ کو کوشچن دیا ہوا ہے وہ ہے نیچے دے گیا فعال کے ماضی کا ٹیبل لکھیں۔ فعلا، فتح اور جعلا، یہ تینوں ٹیبلز کیونکہ ہم مکمل کر چکے ہیں اس لیے یہ ابھی ہمیں دوبارہ سے یہاں پہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ آپ لوگ خود سے کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 2 ہے نیچے دیے گئے جملوں کا اردو میں ترجمہ کیجئے۔ میں جملہ بولوں گی، آپ میں سے کوئی بھی اپنے آپ کو انمیوٹ کر کے اس کا جواب دے سکتا ہے۔ انا فتحنا لکا، انا فتحنا لکا، بے شک ہم نے کھولا تیرے لیے۔ بے شک ہم نے کھولا تیرے لیے، بالکل ٹھیک۔ تیسرا سوال ہے نیچے دی گئی جملوں کی عربی بنائیے۔ پس ہم سب نے کھولا آپ کے لیے۔ فتحنا لکم، پس کے لیے بھی تو کچھ آئے گا نا؟ ففتحنا، ففتحنا لکم، بالکل صحیح، ففتحنا لکم۔ چلے اس میں ایک اور ہم کر لیتے ہیں، ان سب نے بنایا آپ سب کے لیے۔ ان سب نے بنایا آپ سب کے لیے۔ جال ان سب تم، نے بنایا جی، جال تم، ان سب نے ان بنایا، سب نے جال تم، آپ سب نے نہیں، ان سب نے بنایا، ان سب نے بنایا آپ کے لیے، آپ سب کے لیے۔ جعلوا لکم، ہاں جالو، بالکل صحیح، سوری جال۔ جعلوا لکم۔ سوال نمبر 4 ہے نیچے عربی میں کیے گئے سوالوں کا عربی میں جواب دیجیے۔ حل جعلتم، نام جالنا، نام جعلنا۔ اچھا یہ اشارہ ہم کس طرف کریں گے نام جعلنا کا؟ اپنی طرف، اپنی ایک انگلی سے طرف کریں گے زیادہ زیادہ انگلیاں، سے؟ ہم سب ایک ایک، اپنی طرف۔ ہم سب ساری انگلیاں 4۔ جی جی، ایک اور کر لیتے ہیں، حل فعلو، نام فعلو، ہم نام یہ ویسے ہی فعلو، رہے گا، بالکل ٹھیک، یہ اسی طرح رہے اشارہ گا۔ ہمارا سیم وہی رہے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی دہرائی جو ہے وہ مکمل ہوتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ جزاک اللہ خیر۔